أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک پر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پیارے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، سورۃ المائدہ اس کی آیت نمبر 21 میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سیدنا موسیٰ علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام کا اپنی امت کو ایک خطاب، اس کا ذکر کیا ہے، اور یہ خطاب کب ہوا اس حوالے سے یہ ذہن نشین رہے کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام 600,000 بنی اسرائیل کو لے کر دریا عبور کر کے، دریا میں سے رستے بنا کے موسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے، بنی اسرائیل بھی آپ کے وسیلے سے وہ دریا پار کر گئے۔ پھر موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے ان لوگوں سے یہ فرمایا کہ ایک بستی، ایک شہر، ایک ملک جو مصر تھا، وہ بھی حضرت سیدنا یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کی سلطنت اور آپ کی تدفین کی جگہ تھی، وہ بھی برکت والی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ نے آزاد کروا لی ہے، اب ایک اور بستی ہے جس کا نام فلسطین ہے، وہ ارض مقدسہ ہے، وہ بیت المقدس ہے، اب تم اس بستی میں داخل ہو، فاتحانہ انداز سے، مجاہدانہ انداز سے جب تم داخل ہوگے، جہاد کرو گے، تو اللہ تعالیٰ اس بستی کو بھی خالی کروا لے گا۔ یعنی کائنات میں اس وقت دو بستیاں ایسی تھیں، دو علاقے ایسے تھے جن کو کفار کے تسلط سے اللہ تعالیٰ نے آزاد کروانا تھا۔ ایک کو اللہ تعالیٰ نے یوں آزاد کروایا کہ فرعونیوں کو وہاں سے نکالا، اور نکال کے پھر ان کو دریا میں ڈبو کر مار دیا۔ بستی پہلے والی بھی محفوظ رہی، بستی میں خون خرابہ نہیں ہوا، اور دوسری کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم داخل ہو جاؤ، بس تم داخل ہوں گے تو وہ بھاگ جائیں گے۔ اب یہ خطاب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے کروایا۔ قرآن پاک کی سورۃ المائدہ آیت نمبر 21 میں اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت سیدنا موسیٰ علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، یا قومی، اے میری قوم، ادخلوا الارض المقدسہ، تم ارض مقدسہ پر داخل ہو جاؤ، ارض مقدسہ میں داخل ہو جاؤ، اللتی کتب اللہ لکم،
جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، ولا ترتدو علی ادبارکم، اور پیٹھ پھیر کر پلٹنا نہیں، ورنہ کیا ہوگا، فتن قلبو خاسرین، تم نقصان اٹھاتے ہوئے پلٹو گے، اگر پلٹو گے تو انکار نہ کرنا میری بات کا، اگر انکار کرو گے تو نقصان اٹھاؤ گے۔ یہاں دو تین چیزیں کلیئر کرنے والی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ارض مقدسہ ہے تو ارض مقدسہ کیوں ہے، پھر دوسرا کتب اللہ لکم، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، اس کا مطلب کیا ہے، اور پھر تیسرا یہ ہے کہ تم اگر پلٹے تو نقصان اٹھاتے ہوئے پلٹو گے، تین چیزیں اس میں ہیں۔ اور چوتھی پھر سورہ مائدہ کی آیت نمبر 22 میں ان کا جواب ذکر ہے جو موسیٰ علیہ السلام کو ان کی قوم نے دیا، انہوں نے کہا قالو یا موسیٰ ان فیہا قوما جبارین، اے موسیٰ بے شک اس بستی میں فلسطین میں تو قوم جبارین آباد ہے، وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا، ہم تو وہاں داخل نہیں ہوں گے جب تک کہ وہ نکل نہ جائیں، فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ، وہ اگر نکل جاتے تو پھر ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، پھر ہم چلے جائیں گے۔ اس آیت کے اندر پہلی بات یہ واضح کرنے والی ہے کہ انہوں نے یا موسیٰ کہا، بھلا اپنے نبی کو ادب سے نہیں پکارا جاتا، انہوں نے ادب والا لفظ استعمال نہیں کیا، اور ادب کتنا ہونا چاہیے یہ میں عرض کروں گا۔ پھر قوم جبارین ان کو کیوں کہا جاتا ہے، اور اس کے بعد آیت نمبر 23 کے اندر اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے لوگوں کا ذکر کیا جن کو اپنی کمزوری یا قوم جبارین کی طاقت پہ بھروسہ یا معاملہ نہیں تھا، وہ کسی چکر میں نہیں تھے، نہ وہ ڈر رہے تھے، نہ وہ بزدل تھے، نہ وہ یہ دیکھ رہے تھے آگے والے کی طاقت کتنی ہے، اور نہ وہ یہ محسوس کر رہے تھے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، بس ان کی نگاہ تھی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے نکلے ہوئے کلمات پر تھی۔ تو ان کا ذکر ہے، قال رجلان من الذین یخافون انعم اللہ علیہما، تو رب تعالیٰ نے فرمایا جو اللہ سے ڈرنے والے تھے ان میں سے دو مرد، انہوں نے یہ کہا کہ بیوقوفو تم یہ دیکھ رہے ہو قوم جبارین کیا ہے، تم یہ دیکھ رہے ہو کہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ہم تمہیں کہتے ہیں ادخلوا علیہم الباب، ہمیں تو یوں لگتا ہے تم ایک دروازے سے یوں داخل ہو گئے، فَإِذَا دَخَلْتُمُوهُ فَإِنَّكُمْ غَالِبُونَ، بس تم دروازے سے داخل ہو جاؤ، جب تم دروازے سے داخل ہوں گے فَإِنَّكُمْ غَالِبُونَ، تو تمہارا ہی غلبہ ہو جائے گا، وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا، اللہ پر توکل کرو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو۔ لیکن انہوں نے ان کے سمجھانے پر بھی، آیت نمبر 24 کے اندر ہے، قالوا یا موسیٰ، پھر آگے سے بدتمیزی سے بولے، اِنَّا لَن نَدْخُلَهَا أَبَدًا مَا دَامُوا فِيهَا، اے موسیٰ ہم تو ہرگز وہاں نہیں جائیں گے، کبھی بھی نہیں جائیں گے جب تک وہ ادھر موجود ہیں، ہمیں بہت ڈر لگتا ان سے، فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ، جا تو لڑ رہا ہے تو تیرا رب، تو چلا جاتا اپنے رب نو نال لے جا، فقاتلا تم لڑ لو دونوں، انا ہا ہونا قائدون، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں۔ اور پھر حضرت سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا قال ربی انی لا املک الا نفسی و اخی، مولائی کریم میں تو اپنی ذات کا مالک ہوں، میں اپنے بھائی کو سمجھا سکتا ہوں، اپنے بھائی پر سختی کر سکتا ہوں، اپنے بھانجے پر سختی کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے، اپنے بہنوئی پر سختی کر سکتا ہوں، یہ ساتھ تھے آپ کے، اس کے علاوہ تو میں کسی پر سختی نہیں کر سکتا، لیکن اب میری التجا یہ ہے ففرق بیننا وبین القوم الفاسقین، ہمارے ہمیں جدا کر دے اور یہ جو ہے نا فاسق لوگ ان کو علیحدہ کر دے۔ تو نبی نے اپنا دامن، اپنا دامن رحمت چھڑا لیا، جب چھڑایا تو پھر انجام کیا ہوا، قال فإنها محرمة عليهم، رب تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ پریشان نہ ہو، ان پر اب 40 سال، 40 سنہ،
40 سال تک وہ زمین ان پر حرام ہے، اب میں نے وہاں لے جانا بھی نہیں ہے اور یہاں سے نکالنا بھی نہیں، 40 سال تک دھکے کھاتے رہیں گے، یتیہون فی الارض، یہ بھٹکتے پھریں گے، فلا تأسا علی القوم الفاسقین، اور موسیٰ تم پریشان نہ ہو۔ یہ تھی 6 آیات جن کا میں نے آپ کو ترجمہ عرض کیا۔ اب سب سے پہلے جو میں نے عرض کیا کہ ہم نے بات کرنی ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارض مقدسہ کا ذکر کیا کہ ارض مقدسہ میں داخل ہو جاؤ، بھائی زمین تو ساری اللہ کی ہے نا، زمین ساری اللہ کی ہے، مصر سے جہاں سے جا چلے جا رہے تھے وہ بھی اللہ کی زمین تھی، جہاں موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے ساتھ موجود تھے وہ بھی اللہ کی زمین تھی، جہاں بیت المقدس تھا وہ بھی اللہ کی زمین تھی، لیکن موسیٰ علیہ السلام سے کوئی پوچھے حضور آپ نے صرف بیت المقدس والی زمین کو ہی ارض مقدسہ کہا ہے، اس کو پاک زمین کہا ہے، اس کو متبرک زمین کہا ہے، اس کو شرافت والی کہا ہے، اس کو عظمت والی کہا ہے، وجہ کیا ہے؟ بھائی آپ تفاسیر پڑھ لو، اس زمین پہ تھا کیا؟ ایک تو یہ تھا کہ بیت المقدس تھی وہاں، لیکن بیت المقدس کا ذکر نہیں ہے، اصل وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ وہاں اللہ والوں کی قبریں تھیں، وہاں انبیاء کرام کی قبریں تھیں، وہاں اللہ کے پیارے مدفون تھے، تو زمین ساری اللہ کی ہے، ساری متبرک ہو سکتی ہے، لیکن جہاں اللہ والے موجود ہوں اس زمین کو برکت والی کہنا، اس زمین کو شرافت والی کہنا، یہ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سنت ہے۔ اسی لیے ہم لاہور کو لاہور شریف بھی کہہ دیتے ہیں، ملتان کو ملتان شریف بھی کہہ دیتے ہیں، پاک پتن کو پاک پتن شریف بھی کہہ دیتے ہیں، بھائی یہ پاک پتن ہی شریف ہے، باقی شریف نہیں ہے کیا؟ بھائی سارے ہی شریف ہیں، لیکن اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نے صرف اس زمین کو شرافت والی کہا ہے جہاں اللہ کے پیارے موجود ہیں۔ سبحان اللہ، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے غلاموں۔ دوسری بات، التی کتب اللہ لکم، موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ زمین تمہارے بارے میں لکھی جا چکی ہے۔ اچھا، تحریریں 4 قسم کی ہوتی ہیں، جو تحریر ہے وہ کتنے قسم کی ہوتی ہے؟ 4 قسم کی۔ 3 تحریریں یہ واقعہ ہونے سے پہلے ہوتی، 3 قسم کی تحریریں واقعہ ہونے سے پہلے ہوتی ہیں، اور 1 تحریر واقعہ ہو جانے کے بعد ہوتی ہے۔ اچھا، پہلی 3 تحریریں کون سی ہیں؟ نمبر 1 تحریر تو وہ ہے جو کائنات کے بڑھنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے قلم سے فرمایا کہ لکھ دے، تو قلم نے جو کچھ ہونے والا تھا سارا لکھ دیا۔ کس پر لکھا؟ لوح محفوظ پر۔ قلم نے کس پر لکھا؟ لوح محفوظ پر لکھا، تو قلم نے لوح محفوظ پر جو کچھ ہونے والا تھا سارا لکھ دیا۔ اور دوسری تحریر وہ ہوتی ہے 1 سال کی، وہ 1 سال کی تحریر کیا ہے کہ ایک شب برات، آنے والے سال میں جو کچھ ہونے والے ہوتے ہیں معاملات، وہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سپرد کر دیتا ہے، تو یہ بھی تحریر پہلے ہوتی ہے۔ تیسری تحریر ہوتی ہے جو ماں کے پیٹ میں لکھی جاتی ہے، بچے کے پیدا ہونے سے پہلے بچے کی تقدیر لکھی جاتی ہے کہ یہ بڑا ہوگا، کتنے سال عمر ہوگی، جنتیوں والے کام کرے گا، جہنمیوں والے کام کرے گا، یہ جنتی ہوگا، جہنمی ہوگا، یہ کیسے زندگی گزارے گا، کتنی روٹی کھائے گا، کیسے مر جائے گا، یہ ساری باتیں فرشتے کو پتہ ہوتی ہیں اور وہ فرشتہ ماں کے پیٹ میں لکھ دیتا ہے۔ یہ 3 تحریریں۔ اور 4 تحریر ہوتی ہے وہ واقعہ ہو جانے کے بعد، وہ کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، وہ کرامن کاتبین لکھتے ہیں۔ یہ 4 تحریریں۔ اللہ تحریر کرتا کیوں ہے؟ یہ ایک بہت اہم سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ تحریر کرتا کیوں ہے؟ اللہ نے تقدیر لکھوائی تو لکھوائی کیوں؟ اللہ تعالیٰ کو تحریر اس لیے لکھوائی اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ تعالیٰ کو بھول جانے کا اندیشہ تھا؟ معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ بھولتا نہیں۔ یہ تحریر لکھوائی کیوں؟ میرے پیارے، آپ ایک مکان بناتے ہیں، عموماً یہ ہوتا ہے کہ جس کا فرنٹ، جس حویلی کا فرنٹ مین پہ زیادہ ہو تو وہاں دروازے بنائے جاتے ہیں، دکانوں کے دروازے بنائے جاتے ہیں، لیکن اندر اینٹیں لگا دی جاتی ہیں، بند ان کو ویسے ہی کیا جاتا ہے، ٹیپ شیپ کر دی جاتی ہے، لیکن وہ دروازے کا بننا
یہ ظاہر کرتا ہے کبھی نہ کبھی اس کو نکالیں گے. یہاں دکانیں بنائی جا سکتی ہیں, پیچھے الگ گھر ہی ہوتا ہے, لیکن وہ دروازے اشارہ کرتے ہیں کہ یہاں پیچھے کچھ بنایا جا سکتا ہے. آپ نے دروازہ لگایا, آپ نے تالا لگایا, تالا لگانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ کل کو کھولا جا سکتا ہے. ہم شام کو تالا لگا کے آتے ہیں, مطلب یہی ہوتا ہے کہ صبح ہم نے اس کو کھولنا ہے. لیکن جب لوگ سیل کر کے جاتے ہیں, کچھ افسر آتے ہیں وہ سیل کر کے وہ اوپر جناب وہ گلو شلو لگا کے چلے جاتے ہیں, تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اب اس نے کھولنا. اللہ تعالی نے تحریر لکھی کیوں, تقدیر لکھی کیوں, جب کسی کو بتانا ہی نہیں ہے تو لکھنے کا فائدہ کیا ہے؟ خود اپنے لیے تو اس نے لکھوائی نہیں ہے, اس کو تو سارا ہی پتا ہے. اب یہ آیت آپ پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ اللہ تعالی نے تقدیر لکھوائی ہے اپنے بندوں کے لیے. موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, یہاں دو جملے ہیں. ایک جملہ یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا, اے میری قوم ارض مقدسہ میں داخل ہو جاؤ. اللتی کتب اللہ لکم, وہ ارض مقدسہ جو اس نے تمہارے لیے لکھ دی ہے. موسیٰ تمہیں کیسے پتا؟ انہوں نے کہا جی پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے لوح محفوظ پر لکھی ہوئی تقدیر پڑھی ہے, تمہاری تقدیر میں لکھا جا چکا ہے کہ تم ارض مقدسہ کو فتح کر لو گے. میں نے تقدیر پڑھ لی. یا پھر یہ ہے کہ تقدیر تو میں نے نہیں پڑھی مگر میرے منہ سے نکلا ہے. میرے منہ سے نکلا ہے تو مجھے اللہ نے وہ مقام دیا ہے جیسے میں نے کہا ہے اب ویسے ہو جائے گا. تو دونوں صورتوں میں ہی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام و مرتبہ ظاہر ہوتا ہے. سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جنت میں ہر بندے کو مقام کن ملے گا. کون سا مقام ملے گا؟ مقام کن, کہ وہ جو کہے گا ہو جائے گا. کن فیکون, وہ جو کہے گا وہ ہو جائے گا. جنت میں ہر جنتی کو وہ مقام ملے گا, لیکن کچھ اللہ کے پیارے ایسے ہیں ان کو یہ مقام دنیا میں ہی عطا کر دیا جاتا ہے. جو وہ کہتے ہیں ویسا ہو جاتا ہے. اور ان کے بارے میں بخاری شریف کی روایت میں نے کئی مرتبہ عرض کی ہے, ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لابرہ, کہ اللہ تعالیٰ کے بندے کچھ ایسے ہیں کہ وہ اگر قسم اٹھا لیں کہ اللہ ایسے کرے گا تو اللہ پھر ان کی قسم کبھی رد نہیں کرے گا, بلکہ جیسے انہوں نے کہا ہے رب ویسے کر دے گا. دنیا میں مقام کن کئیوں کو حاصل ہو جاتا ہے. تو مفسرین کرام نے فرمایا, موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم ارض مقدسہ میں داخل ہو جاؤ. انہوں نے کہا سرکار اوتھے چلے جائیے, وہاں تو بڑی ظالم جابر قوم آباد ہے. فرمایا میں نے دیکھ لیا ہے کہ وہ تمہارے مقدر میں ہو چکی, یا یہ فرمایا کہ میں نے کہہ دیا ہے اب تمہارے مقدر میں ہو چکی. لیکن رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, جب اللہ کے پیاروں کو یہ مقام ملتا ہے تو پھر رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو سب سے زیادہ پیارے ہیں. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں, وہ زبان جس کو سب کن کی کن جی کہیں, یعنی محبوب جو کہہ دے وہ ہو جائے, محبوب کے منہ سے جو نکلے وہ ہو جائے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہر سال ہی حج فرض ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. پھر پوچھا یا رسول اللہ حج ہر سال فرض ہے, سرکار خاموش رہے. تیسری مرتبہ پھر پوچھا, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, اور فرمایا اگر میں کہہ دیتا تو ہر سال فرض ہو جاتا. سبحان اللہ, اگر میرے منہ سے نکلتا تو ہر سال فرض ہو جاتا. اور ابو داؤد شریف کی روایت ہے, قبیلے والوں نے کہا یا رسول اللہ ہم کام کاج میں مصروف ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ مسند احمد میں بھی روایت مختلف الفاظ سے ہے, اور ابو داؤد شریف کے اندر یوں بھی الفاظ موجود ہیں کہ کسی نے کہا یا رسول اللہ کوئی عمل بتائیے میں جنت میں چلا جاؤں, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ نمازیں پڑھا کر. یا کسی قبیلے نے کہا یا رسول اللہ ہم ایمان تو لے آئیں گے لیکن ہم پانچوں نمازیں ادا نہیں کر سکتے. میں یا آپ کسی کو ایک نماز تو کیا ایک نماز کے ایک رکعت کے ایک سجدے کی بھی رخصت نہیں دے سکتے. لیکن رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا تم فجر اور عصر ادا کر لیا کرنا, اللہ تعالیٰ پانچوں کا ثواب عطا فرمائے.
وہ زبان جس کو سب کن کی کن جی کہیں, وہ زبان جس کو سب کن کی کن جی کہیں, اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام, اس کی نافذ حکومت پہ لا. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ مقام و مرتبہ دیا کہ آپ نے جو فرمایا وہ ہو گیا, اور آپ نے فرمایا وَلَا تَرْتَدُّوا عَلَىٰ أَدْبَارِكُمْ فَتَنْقَلِبُوا خَاسِرِينَ, اگر تم نے جہاد سے انکار کر دیا تو تم خسارے والے ہو جاؤ گے, اگر تم واپس پلٹے تو پھر خسارے والے ہو کر پلٹو گے. یہ موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا. اچھا یہ یاد رکھیے گا, میں نے جس طرح پہلے عرض کیا کہ دو بستیاں, دو علاقے, ایک مصر اور ایک فلسطین, یہ ایسے علاقے تھے جہاں پہ کفار کا تسلط تھا. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو مقام و مرتبہ عطا فرمایا, بستیاں دونوں اجڑنے نہیں دیں, دونوں بستیاں اجڑنے نہیں دیں. ایک میں سے موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کے نکل آئے اور پیچھے کافر آئے, رب تعالیٰ نے دریا میں ڈبو کر مار دیا, اور دوسری بستی میں یہ سارے داخل ہوئے, جہاد کیا اور بستی میں سے وہ لوگ بھاگ نکلے اور دونوں بستیاں بچ گئی. کافروں کو نکال دیا, کافروں کو نکال کے مارا, لیکن ایک بستی ایسی بھی تھی جہاں کفر کا تسلط تھا, 360 بت پڑے تھے, لیکن رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کا نتیجہ یہ تھا کہ رب تعالیٰ نے کافروں کو نہ تو وہاں مارا اور نہ وہاں سے نکال کے مارا, بلکہ محبوب کے صدقے انہی کافروں کے دلوں میں محبت رسول ڈال دی. سبحان اللہ. سیرت ابن ہشام میں ہے اور البدایہ و نہایہ میں ہے, رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم, مکہ فتح ہوا نا تو فضالہ بن عمیر, اس کے بارے میں آتا ہے فضالہ بن عمیر خود یہ واقعہ بیان کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے معاذ اللہ مجھے بڑی نفرت تھی, رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مجھے اچھے نہیں لگتے تھے. کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم طواف فرما رہے تھے, فتح کے موقع پر نا, تو طواف فرما رہے تھے, میں خنجر لے کے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے ارادے سے سرکار کے پیچھے پیچھے تھا, تو کر طواف رہا تھا میں, طواف کرتے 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 میں قریب ہوتا گیا, جب میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بالکل قریب پہنچا نا تو رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پیچھے مڑ کے دیکھے بغیر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا فضالہ ہے؟ سبحان اللہ, میرے پیچھے فضالہ ہے؟ تو فضالہ بن عمیر کہتے ہیں جی یا رسول اللہ میں فضالہ ہوں. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, دل میں کیا سوچ رہے ہو؟ دل میں کیا سوچ رہے ہو؟ اس کی یا رسول اللہ کچھ بھی نہیں, بس اللہ کا ذکر کر رہا ہوں, اللہ کا ذکر کر رہا ہوں. رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ سے ڈر اور استغفار کر. تو کہہ رہا ہے کہ میں اللہ کا ذکر کر رہا ہوں اور دل میں خیال یہ ہے کہ میں محمد رسول اللہ کو قتل کر ڈالوں. سرکار نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے استغفار کر, توبہ کر. اور کیوں نہ ہو تو بھائی, تاجدار بریلی تو کہہ گئے نا, آل حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہتے ہیں نا, سر عرش پر ہے تیری گزر, سر عرش پر ہے تیری گزر, دل فرش پر ہے تیری نظر, ملکوت و ملک میں کوئی شے, ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں, بالا غلولا بے کما لے ہی کا شفا دو جا بے جما لے ہی.
سنا جمیع خسان ہی صلو علیہ و نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ سے ڈر, استغفار کر, اور پھر رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یوں قریب کر کے نا, یوں قریب کر کے, تو روایت میں آتا ہے کہ سینے پر ہاتھ رکھا. رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سینے پر ہاتھ رکھا, مقدمہ چل سکتا تھا, سزا ہو سکتی تھی, کیونکہ محبوب تو جانتے تھے نا, لیکن رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سینے پر ہاتھ رکھا, گویا سینے سے لگایا, اور پھر جب چھوڑا, حضرت فضالہ کہتے ہیں اللہ کی ذات کی قسم جو محبت نفرت میرے دل میں تھی, جو نفرت کا طوفان تھا میرے دل میں, وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہاتھ لگایا تو میرے سینے میں ایسی ٹھنڈک پیدا ہوئی کہ پوری کائنات میں سے سب سے زیادہ پیارے مجھے رسول اللہ ہو گئے. سبحان اللہ. وہ پتھر مارنے والوں کو دیتے ہیں دعا اکثر, وہ پتھر مارنے والوں کو دیتے ہیں دعا اکثر, کوئی لاؤ مثال ایسی شرافت ہو تو ایسی. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیارے غلاموں, رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا رتبہ, آپ انبیاء کرام, اولیاء کرام, پہلی امتوں کے جتنے بھی کمالات قرآن میں پڑھیں یا کسی اور کتاب میں, یہ بات ذہن نشین رہے کہ میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جھولی میں اللہ تعالیٰ نے یہ تمام کمالات بھی ڈالے ہیں اور ان سے زیادہ بھی عطا فرمایا. سبحان اللہ. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ان کو یہ فرمایا تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو آگے سے بتایا, بتایا کیا, اس کی وجہ یہ ہوئی کہ موسیٰ علیہ السلام نے 12 بندے ان میں سے تیار کیے, 12 قبیلوں میں سے 12 بندے لیے اور ان کو بھیجا کہ تم جاؤ اور جا کر قوم جبارین کے بارے میں پتہ کرو جو وہاں قوم آباد ہے, ظاہر جہاد کرنا ہے تو انفارمیشن تو ہونی چاہیے. تو موسیٰ علیہ السلام نے 12 بندے بھیجے اور ان سے یہ وعدہ لیا کہ تم نے جو کچھ بھی دیکھنا ہے وہ ڈائریکٹ آ کے مجھے بتانا ہے, کسی اور کو رستے میں خبر نہیں دینی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی. وہ 12 بندے چلے گئے تو قوم جبارین کو جبارین کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ اس کھجور کو جبارہ کہتے ہیں جو اتنی اونچی ہو کہ وہاں تک ہاتھ نہ پہنچ سکتا ہو, اس کے پھل بندہ نہ توڑ سکے, تو اسی وجہ سے اس قوم کو قوم جبارین کہتے تھے کہ ان کا قد بہت زیادہ تھا. اور یہی بات تفسیر روح البیان میں لکھی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے بھیجے ہوئے 12 بندے جب وہاں پہنچے نا, تو انہوں نے ایک وہاں جوتا پڑا ہوا دیکھا, ایک جوتا پڑا ہوا دیکھا, تو ان میں سے ایک بندہ اس جوتے میں داخل ہو گیا, ان کے جوتے میں داخل ہو گیا. تفسیر البیان میں لکھا ہے کہ ان کا جوتا اتنا بڑا تھا کہ یہ لیٹ سکتے تھے اس میں, اس جوتے کے اندر لیٹ سکتے تھے. اور تفاسیر میں لکھا ہے کہ وہ اتنی مطلب قد کاٹ والی قوم تھی کہ ان کے جو انگور تھے نا, انگور تو انگور یا انگوروں کو خوشا, یہ سارے مل کے اٹھا نہیں سکے تھے, اتنے اتنے بڑے ان کے انگور تھے, قد کاٹ کتنے کتنے بڑے ہوں گے, جوتا اتنا بڑا تھا اس میں یہ لیٹ سکتے تھے. بلکہ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی نے لکھا ہے کہ یہ قوم کے حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے بڑھ رہے تھے کہ ایک بندہ سبزی خرید کے آ رہا تھا, تو سبزی کے لیے تھیلا ہوتا نا, تھیلا, وہ زمبیل تھی, اس نے ان کو دیکھا بھی یہ کہاں پھر رہے ہیں اور ان سے بات چیت کی. تو بنی اسرائیل سے جب بات چیت ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے نبی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بھیجا ہے, ہم دیکھنے ہیں کہ تمہارے قد کاٹ کتنے, تمہاری افرادی قوت کتنی ہے, ہم نے نا جہاد کرنا تمہارے ساتھ. تو اس نے ان میں سے 5-7 بندوں کو پکڑ کے وہ اپنی زمبیل میں ہی ڈال لیے, یعنی اتنا بڑا اس کا قد تھا,
زنبیل میں ڈال لیا اور اپنے بادشاہ کے پاس لے جا کر نا یوں نکال کے چونٹیاں نہیں نکالتے ہم نکال کے یوں پھینک دی. چلو اسے دیکھو دسو ان بادشاہ نے کی کد لیا ہے. تو بادشاہ نے پوچھا ہاں بھائی. انہوں نے کہا جی اس طرح معاملہ ہے. خیر وہاں انہوں نے کہا تم نے دیکھ تو لیا, اب جا کے بتا دو موسیٰ علیہ السلام کو. اب یہ 12 کے 12 واپس پلٹے موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچے تو موسیٰ علیہ السلام کو آ کے بتایا کہ حضور یہ معاملہ ہے. موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ تو ڈر گئے. آپ نے ارشاد فرمایا تم نے یہ بات کسی کو نہیں بتانی, تم نے یہ بات کسی کو بھی نہیں بتانی, بس یہ میرے اور آپ کے درمیان بات ہے. اللہ تعالیٰ وعدہ کر چکا ہے, یہ بات مکمل ہے, لکھی جا چکی ہے کہ وہ بستی ہمارے قبضے میں آ جائے گی. تم نے یہ بات کسی اور کو نہیں بتانی کہ وہ اتنے دن بڑے ہیں تو یہ ہے تو وہ. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی. اب دو بندے, ان میں سے ایک تو حضرت کالب بن یکنا, یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بہنوئی تھے, اور دوسرے یوشع بن نون, یہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پوتے تھے قول کے مطابق, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھانجے بھی تھے. یہ دو بچے, باقی سب نے گویا اپنے اپنے قبیلوں میں جا کے بتا دیا پائی سیدھی سیدھی گل جے, موسیٰ علیہ السلام تو کہہ رہے ہیں لڑنے کو لیکن ہم تمہیں صاف صاف بتا دیں, بعد میں نہ کہنا ہمیں پتہ نہیں تھا. وہ تو بڑے خونخوار لوگ ہیں, ان کے اتنے اتنے بڑے قد ہیں, ان کے تو انگور اتنے اتنے بڑے ہم اٹھا نہیں سکے, ہم ان کے ساتھ مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں, ہم ان کے ساتھ جنگ کیسے کر سکتے ہیں. اب یہ باتیں انہوں نے کہیں تو پھر موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے موسیٰ علیہ السلام کو آگے سے یہ کہا قالو یا موسیٰ, نبی کو بلکہ نبی رہنے دیجئے, استاذ کو نام لے کر پکارنا کتنی بڑی بے ادبی ہے, مالک کو باس کو نام لے کر پکارنا بے ادبی ہے, بھلا نبی کو نام لے کر پکارنا کس طرح درست ہو سکتا ہے؟ کوئی ابا کو نام لے کر نہیں پکارے گا, بیوی اپنے شوہر کو نام لے کر اس لیے نہیں پکارتی کہ یہ ادب کا مقام ہے, ایسا نہیں کہ نکاح ٹوٹ جاتا ہے. تو نام لے کر پکارنا جائز ہے مگر بے ادبی ہے. اللہ تعالیٰ نے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اس لیے فرما دیا, ان کو سزا کیا ہوئی, ان کی پہلی اینٹ ہی الٹی تھی, وہ یہ تھی قالو یا موسیٰ, انہوں نے کہا اے موسیٰ ان فیہا قومن جبارین, جس قوم کے ساتھ جہاد کرنے کے لیے تم ہمیں لے کے جا رہے ہو وہ تو قوم جبارین ہے, وہ تو بڑے بڑے قد کاٹ والی ہے, وہ تو طاقت میں زیادہ ہے, وہ تو قوت میں زیادہ ہے, وہ افراد میں زیادہ ہے, ان سے لڑا رہے ہو ہمیں, ہم نہیں جائیں گے وہاں. صوفیہ فرماتے ہیں کہ دماغ کی آنکھ میں 3 قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں, اس آنکھ میں نہیں, دماغ کی آنکھ میں 3 قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں. کبھی تو وہ آنکھ نہ دور دیکھ سکتی ہے نہ نزدیک دیکھ سکتی ہے, اندھی ہوتی ہے نا, نہ دور دیکھ پائے گی نہ نزدیک دیکھ پائے گی. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نزدیک کو دیکھ لیتی ہے دور کو نہیں دیکھ پاتی. اور تیسری بعض کا یہ ہوتا ہے کہ دور دیکھتی ہے نزدیک. بنی اسرائیل کی آنکھ میں یہ تیسری والی بیماری تھی, اور عشق جو ہوتا ہے نا وہ ہر طرف ہی دیکھتا ہے, بس وہ محبوب کو دیکھتا ہے باقی کسی چیز کو نہیں دیکھتا. ہر طرف دیکھنے کا مطلب بس محبوب پر ہی اس کی نگاہ رہتی ہے, وہ جدھر بھی دیکھتا ہے اس کو محبوب ہی نظر آتا ہے. بنی اسرائیل کی آنکھ میں تیسری قسم کی بیماری تھی, ان کو دور نظر آیا نزدیک نظر نہیں آیا. اب وہ دور کیا تھا, قوم جبارین نظر آ گئی, قوم جبارین کے بڑے بڑے جوتے نظر آ گئے, قوم جبارین کے قد کاٹ نظر آ گئے, قوم جبارین کے طاقت نظر آئی. لیکن بنی اسرائیل کو دریا میں بنے ہوئے 12 رستے بھول گئے. بھائی جی موسیٰ نے اتھے نہیں مرن دیتا تو پھر آگے کیسے مرنے دیں گے. قوم جبارین کو یہ بھول گیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے ہمیں بچایا,
بنی اسرائیل کو بس یہ یاد رہا قوم جبار دور دیکھ لیا، موسیٰ علیہ السلام کو نہیں دیکھ سکے، اور میدان بدر میں عاشقوں نے قوت نہیں دیکھی، افراد نہیں دیکھے، سبحان اللہ، طاقت نہیں دیکھی، صرف محبوب کے لبوں سے نکلی ہوئی بات کو دیکھا، سبحان اللہ۔ سرکار نے فرمایا کیا کرنا ہے؟ سبحان اللہ۔ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اٹھ کے کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں۔ آپ نے پھر فرمایا، پھر مہاجرین میں سے بندہ اٹھ کے کھڑا ہو، سرکار نے پھر فرمایا، سبحان اللہ، انصار میں سے ایک صحابی اٹھ کر کھڑے ہوئے، عرض کی یا رسول اللہ شاید آپ ہمارا نقطہ نظر جاننا چاہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کوئی موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھوڑی ہیں، سبحان اللہ، جو یہ کہہ دیں گے تو لڑ لے تیرا رب لڑ لے، نا نا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم تو آپ کے چاہنے والے ہیں، ہمیں تو نہ تو کسی کی افرادی قوت پہ ہم دیکھ رہے ہیں اس پہ نظر ہے، نہ ان کی طاقت پہ نظر ہے، ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ محبوب نے فرمایا ہے یا رسول اللہ آپ کے دائیں بھی لڑیں گے، آپ کے بائیں بھی لڑیں گے، آگے بھی لڑیں گے، پیچھے بھی لڑیں گے، آپ ہمیں حکم دیں گے ہم آگ میں بھی چھلانگیں لگائیں گے، بس آپ جو چاہتے ہیں ہم کرنے کو تیار۔ تو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلاموں کے کیا ہی کہنے، ادھر قوم جبارین کے بارے میں انہوں نے بتایا، وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا، کہ ہم تو داخل نہیں ہوں گے جب تک وہ موجود ہیں، ہاں وہ نکل جائیں تو ہم وہاں داخل ہو جائیں گے۔ میں بات عرض کرنے لگا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے محبوب پاک علیہ السلام کے بارے میں فرمایا، لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، میرے محبوب کے پکارنے کو، میرے محبوب کو اس طرح نہ بلاؤ جس طرح آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو۔ اس میں اپنی بیگانی تمام تفاسیر پڑھ کے دیکھ لو، یہ سورہ نور کی آخری رکوع کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے محبوب کو یا محمد کہہ کے نہ پکارو، میرے محبوب کو یا محمد کہہ کے نہ پکارو، پھر کیا کہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا رسول اللہ کہہ کے پکارو، یا نبی اللہ کہہ کے پکارو۔ اچھا بعض صحابہ نے یا محمد کہا ہے، اچھا جس جہاں پہ یا محمد کہا گیا ہے تو وہاں یا محمد سے مراد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں ہے بلکہ وصفی معنی مراد ہے، اس کا معنی وہ مراد ہے، اور یا محمد کا معنی کیا ہے؟ محمد کا معنی یہ ہے الذی یحمد مرۃ بعد مرہ، محمد اس کو کہتے ہیں جس کی ہمیشہ تعریف کی جائے، جس کی تعریفیں کی جائے، جس کی عظمت کو بیان کیا جائے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کو اللہ تعالیٰ نام لینے سے منع فرمایا۔ اچھا انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بدتمیزی کی، دو بندے جو ان کے ساتھ تھے انہوں نے ان کو سمجھایا کہ ادخلوا علیہم الباب، تم ایک مرتبہ دروازے سے داخل تو ہو بستی میں، تم داخل ہو گئے تو فإنکم غالبون، تم غالب ہو جاؤ گے، اللہ تعالیٰ تمہیں طاقت دے دے گا۔ انہوں نے ان کے سمجھانے کے باوجود کہا نہ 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 نہ، ہم نے نہیں جانا، لن ندخلہا، ہم نے نہیں جانا، ابدا ما داموا فیہا، جب تک وہ موجود ہیں۔ اور موسیٰ تم کہہ رہے ہو کہ نہیں طاقت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کوئی معنی نہیں رکھتی، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خلوص دیکھا جاتا ہے، اور ہمارا خلوص اللہ تعالیٰ کی عطا ہوگی تو ہم غالب آ جائیں گے۔ موسیٰ تم یہ سمجھا رہے ہو، اگر یہ بات ہے تو لڑ لے، فذهب انت وربک، تو چلا جا، تیرے رب چلا جائے، فقاد تم دونوں لڑ لو جا کے، ان ہا ہنا قائد، ہم تو یہیں بیٹھے۔ انہوں نے نبی پر بھروسہ نہیں کیا، نبی کی بات پر بھروسہ نہیں کیا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا مولا کریم میں اپنا ذمہ دار ہوں اور اپنے بھائی کا ذمہ دار ہوں، ففرق بیننا وبین القوم الفاسقین، مولا کریم ہمیں نبیوں سے ہمیں اس قوم سے علیحدہ کر دے، انبیاء علیحدہ ہو گئے اور قوم علیحدہ ہو گئی، نبیوں کا ساتھ چھوٹا، نبیوں کا دامن چھوٹا، تو تباہی کیا آئی؟ تباہی پھر یہ آئی کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال فإنها محرمۃ علیہم اربعین سنة، کہ ان پر ارض مقدسہ 40 سال کے لیے حرام ہو گئی، یتیہون فی الارض، یہ اب زمین میں دھکے کھاتے پھریں گے، صبح چلتے شام تک چلتے رہتے، چلتے چلتے تھک جاتے، جب تھک جاتے لیٹ جاتے، سو جاتے، صبح اٹھتے
تو اسی جگہ موجود ہوتے جہاں سے چلے تھے. چالیس سال تک ان کے بچے پوچھتے، ان کی اولادیں پوچھتی کہ بابا یہ مسئلہ کیا ہے، جو وہاں پیدا ہوئے وہ پوچھتے ہیں کہ مسئلہ کیا ہے، یہ سزا کس بات کی ہے، جہاں سے چلے صبح وہی ہوتے ہیں. تو پھر یہ بتایا جاتا کہ ہم نے اللہ کے نبی کا حکم ماننے سے انکار کر دیا، اس وجہ سے یہ ہم پر عذاب ہے، اور عذاب کی وجہ سے ہم یہیں دھکے کھا رہے ہیں. پھر ان کی قوم، یہ جتنے بھی جنہوں نے انکار کیا تھا وہ سارے کے سارے مر گئے وہیں پہ، وہی مر گئے، بچے صرف وہ جو موسیٰ علیہ السلام کے چاہنے والے تھے یا بعد میں آنے والے جنہوں نے اقرار کیا کہ ہم جہاد کے لیے تیار ہیں، صرف وہ بچے. اور یاد رکھیے گا، موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر یہ عذاب کا آنا اس بات کو واضح کرتا ہے کہ انبیاء کرام کی باتوں پر ہمیں منو ان عمل کرنا چاہیے. انبیاء کرام کی باتیں غلط نہیں ہوتی، ہمارے قیاس، ہماری عقل غلط ہو سکتی ہے، ہمارے تجربے غلط ہو سکتے ہیں، لیکن انبیاء کا کہا ہوا یا انبیاء کا مقولہ یا انبیاء کی کوئی بات وہ غلط نہیں ہو سکتی. دیکھیں نا ہم کتنے سیانے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نبی فرماتے ہیں، خود رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ صدقہ دینے سے مال بڑھتا ہے، زکوٰۃ دینے سے برکت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یتیموں کا سہارا بننے سے برکت ہوتی ہے، غریبوں کو دینے سے مال بڑھتا ہے، اور ہم اسی کے مخالف ہوتے ہیں، نہیں کم ہوتا ہے. اب یہ کہنا ضروری نہیں ہوتا کہ ہم منہ سے کہیں، نہ ہمارے طور اتوار سے پتہ چل جاتا ہے. اور پھر یاد رکھیے گا، اسی میدان کے اندر، میدان 30 کو بولتے ہیں، جس کے اندر یہ 30 میل لمبا چوڑا یہ میدان تھا جس کے اندر بنی اسرائیل بھٹکتے رہے. موسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے کہا، یا نبی اللہ پریشان تو ہم ہو گئے، یہ جب تک موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے تو ان میں گناہگار تھے، ان میں گناہگار تھے، جب تک موسیٰ علیہ السلام تھے تو دریا میں رستے بھی ان کے لیے بن گئے، دریا بھی یہ پار کر گئے، لیکن جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام کا دامن چھوٹا، موسیٰ علیہ السلام نے ان کو اپنے سے الگ کیا، تو تباہی آئی کہ 40 سال تک میدان میں بھٹکنا پڑا. پھر موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں جا کے معافی مانگی، کہنے لگے حضور دعا کیجئے کوئی کھانا پینا تو مل جائے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے من و سلوا اتارا موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پہ. موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پہ من و سلوا اترا. ان کو آرڈر یہ تھا کہ کھانا کھا لو، جتنا کھانا ہے کھا لو، سنبھال کے نہیں رکھنا، باقی سارا واپس چلا جاتا. یہ سلسلہ چلتا رہا، لیکن بعد پھر سیانے پیدا ہوئے، جس طرح ہم لوگ سیانے ہیں، ہم سیانے ہیں کہ وہ مولوی صاحب یہ جو عشر دینا ہوتا ہے، عشر، یہ جو مدارس کو آپ کہتے ہیں عشر دے دو، غریبوں کو عشر دے دو، تو یہ عشر سارے پیسے کھیتی باڑی پہ جتنا خرچہ آیا وہ نکال کے دینے ہوتے ہیں نا، یہ مولوی صاحب سے پوچھ نہیں رہے ہوتے، بلکہ مولوی صاحب کو بتا کے تائید حاصل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، ایسے ہی ہے نا مولوی صاحب. تو جبکہ ایسا نہیں ہے، جو آپ کی کاشتکاری کی جو فصل ہے، جو نکلی ہے، اس کا 20واں حصہ آپ نے دینا ہے. عشر ویسے 10واں حصہ ہوتا ہے، لیکن جن علاقوں میں صرف بارش کا پانی لگتا ہے ان کے لیے 10واں حصہ ہوتا ہے، باقی جو آپ ہمارے ہاں تو بجلی سے بھی پانی لگایا جاتا ہے، دیگر بھی معاملات ہوتے ہیں، تو پانی کے پیسے دینے ہوتے ہیں، ان کو 20واں حصہ دینا ہوتا ہے. تو جو فصل نکل آئی ہے اس کا 20واں حصہ دینا آپ نے، یہ کھاد کے باقی سارے معاملات یہ آپ نے بعد میں نکالنا ہے. نہیں مولوی صاحب اس طرح باقی بچتا ہی کوئی نہیں، لیکن یہ بھی آپ نے کبھی کھاد والے کو نہیں بولا کہ یار میں تینوں دے رہا ہوں، پہلے سارے کڈے نے تو باقی بچے ہی کچھ نہیں، وہ آپ کی راس بھی چلی جائے اس کو دیتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کو کہتے ہیں نہیں مولا کریم باقی بچے ہی کچھ نہیں، تجھے کیا دے، جبکہ اللہ یہ فرماتا ہے کہ تم اگر میرے دیے ہوئے رزق میں سے میری بارگاہ میں پیش کرو گے تمہارا رزق بڑھ جائے گا. اسی کہنا نہیں وہ ٹھیک نے ساری گلاں، وہ گالاں ساری ٹھیک نے، لیکن مولوی صاحب کھاد نہ پائیے تو فائدہ کون نہیں. رب تعالیٰ کیا کرتا ہے، آپ کھاد بھی ڈال لو، آپ سارا کچھ کر لو، لیکن اس کے باوجود آپ کا دانہ وہ اس کا سینہ چیر کے وہ مٹی کو چیرتا ہوا باہر نہ نکلے تو کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں. وہ اس کا سینہ چیرنے والا اللہ ہے، اور سینہ چیرنے کے بعد وہ نرم و نازک کومپل جو ہوتی ہے وہ مٹی کا سینہ چیر کے باہر نکلتی ہے، وہ رب ہی تو نکالتا ہے. لیکن آپ سمجھتے ہیں کھاد نکالتی ہے، آپ کھاد کے پیچھے دوڑ رہے ہیں. تو ہم بھی بڑے سیانے ہیں،
موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے کچھ سیانے پیدا ہونے کہ یار آج تو اترنا ہے کھانا، اگر کل نہ ملیا پھر؟ تو موسیٰ علیہ السلام کے منع کرنے کے باوجود کچھ لوگوں نے کھانا سٹور کیا، انہوں نے کھانا سٹور کیا، ہمیں آج فریجیں خریدنی پڑ رہی ہیں. وہ نہ سٹور کرتے اس سے پہلے کبھی کھانا خراب نہیں ہوا. یہ سرکار کا فرمان ہے، اگر وہ نہ کرتے تو بھی نہ خراب ہوتا. اس سے یہ بھی بات سمجھ آتی ہے کہ گناہ کرنے والا، گناہ پھیلانے کا کاروبار کرنے والا، گناہ کے معاملات میں دکانداری کرنے والا، سودی معاملات میں دکانداری کرنے والا یا حرام کام کرنے والا، وہ کہہ رہے میں تو کما رہا پہ میں حرام ہی کما رہا لیکن میں تو محنت بھی تو کرنا نا، ویکھو رات 12-1 بجے تک بیٹھا رہنا، ٹھیک ہے میں ساری رات دکان کھولتا ہوں، ایک بھائی ساری رات بیٹھا رہتا ہے، دوسرا سارا دن بیٹھا رہتا ہے، دیکھو یہ معاملہ تو ہے نا، پہ میں چرس ہی بیچنے ہیں لیکن بیٹھے تو رہنے ہیں نا سی. تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاید اس طرح معاملات چلیں گے تو ہمارا ہی نقصان ہے، کسی اور کا نہیں. نہ نہ، گناہ کی نوست بعض اوقات نسل در نسل چلتی ہے. کہاں بنی اسرائیل، کہاں ان کا زمانہ، جرم انہوں نے کیا لیکن وہ نوست آج تک باقی ہے، قیامت تک باقی رہے. اور بہاریں اگر آپ نیکی کرتے ہیں گھر میں، پورے گھر میں آپ نیکی کرنے والے ہیں، تو یہ مت سمجھے کہ صرف آپ کو اجر ملے گا، آپ کو بھی اجر ملے گا اور آپ کی نسلوں میں بھی وہ فائدہ ہو سکتا ہے. کہ ایک کبوتری اور کبوتر نے انڈے دیے تھے، سبحان اللہ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور کے اندر تھے تو کبوتری نے انڈے دے دیے، ہیں اسی وقت گھونسلہ بنایا، راتوں رات گھونسلہ بنایا، انڈے دے دیے، مکڑی نے جالا بن دیا، سبحان اللہ، ایک کبوتری نے کیا نا، لیکن نسلیں موجے کر رہی ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ لوگ یہاں سے دانے لے کے جا رہے ہوتے ہیں، لوگ یہاں سے پیسے بھیج رہے ہوتے ہیں، یار وہاں کبوتروں کو دانا ڈال دینا. تو گناہ اگر آپ کر رہے ہیں تو یہ صرف آپ پر افیکٹ نہیں کر رہا بلکہ آپ کی نسلیں بھی برباد ہو سکتی ہیں. اور اگر نیکی کر رہے ہیں، آپ نے کسی کو نیکی کا درس دے دیا، وہ بھتیجا ہو، وہ بیٹا ہو، وہ بھانجا ہو، کوئی بھی ہو، تو پھر یہ نہ سمجھیں کہ صرف آپ کو فائدہ ہے، نہ نہ، یا اس کو فائدہ ہے، نہیں، بلکہ نسل در نسل یہ نیکی چلتی رہتی ہے. آگے والی بات بڑی انٹرسٹنگ ہے، وہ انشاءاللہ اگلے جمعے میں عرض کروں گا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا پھر آگے معاملہ کیا ہوا. اللہ تعالی ہم سب کو نیکی والی زندگی عطا فرمائے اور برائیوں والی زندگی سے محفوظ فرمائے. آمین.